بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز طلباء کرام، آپ سب کیسے ہیں؟ آج ہم کتاب ہدایہ جلد رابع میں سبق نمبر 122 کو پڑھیں گے. ہمارے آج کے سبق کا عنوان ہے دو مشترکہ گھروں میں محایات سے متعلق آئمہ کرام کی آراء. آئیے پہلے اپنے آج کے سبق کی عبارت کو پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَوْ تَحَايَا فِي دَارَيْنِ عَلَىٰ أَن يَسْكُنَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا دَارًا جَازَ وَيُجْبِرُ الْقَاضِي عَلَيْهِ أَمَّا عِنْدَهُمَا فَظَاهِرٌ لِأَنَّ الدَّارَيْنِ عِنْدَهُمَا كَدَارٍ وَاحِدَةٍ وَقَدْ قِيلَ لا يجبر عنده اعتبارا بالقسمة. وعن أبي حنيفة رحمه الله أنه لا يجوز التهايؤ فيهما أصلا بالجبر لما قلنا، وبالترازي لأنه بيع السكنى بالسكنى بخلاف قسمة رقبتهما، لأن بيع بعض أحدهما ببعض الآخر جائز. وجه الظاهر أن التفاوت يقل في المنافع فيجوز بالترازي ويجري فيه جبر القاضي ويعتبر إفرازا، أما التفاوت فيكسر في أعيانهما فاعتبر مبادلة. آئیے اب ہم اپنے سبق کی عبارت کا ترجمہ کرتے ہیں. اور اگر ان دو شرکا نے دو گھروں سے متعلق اس شرط پر محایات کی کہ ان میں سے ہر کوئی ایک گھر میں رہے گا جازہ، تو بالاتفاق یہ جائز ہے. وَيُجْبِرُ الْقَاضِي عَلَيْهِ، اور قاضی اس پر جبر کر سکتا ہے. بہرحال صاحبین کے نزدیک تو ظاہر ہے، اس لیے کہ دونوں گھر صاحبین کے ہاں قدارن واحدتن ایک گھر کے حکم میں ہیں. وقد قیلا، اور ایک قول یہ کیا گیا کہ امام صاحب کے نزدیک قاضی جبر نہیں کر سکتا تقسیم پر قیاس کرتے ہوئے. اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے مروی ہے دو گھروں میں محایات بالکل جائز نہیں ہے، جبرن بھی اس دلیل کی وجہ سے جسے ہم بیان کر چکے، اور رضامندی سے بھی نہیں، اس لیے کہ یہ رہائش کے بدلے میں رہائش کی بیع ہے. بخلاف قسمت رقبتہما، بخلاف ان دونوں گھروں کی عین کی تقسیم کے، اس لیے کہ ان میں سے ایک کے بعض حصے کو دوسرے کے بعض کے بدلے میں بیچنا جائز ہے. وجہ الظاہری، ظاہر الروایہ کی دلیل یہ ہے کہ ان التفاوت یقل فی المنافع، کہ منافع میں بہت کم فرق ہوتا ہے، لہٰذا یہ رضامندی کے ساتھ بھی جائز ہے اور اس میں قاضی کا جبر بھی چلے گا. وَيُعْتَبَرُ اِفْرَازًا، اور اس محایات کو افراز مانا جائے گا. اَمَّا التَّفَاوُتُ، بہرحال تفاوت تو وہ عین گھر میں، گھروں کی عین میں زیادہ ہوتا ہے. فَاعْتُبِرَ مُبَادَلَةً، اس لیے مبادلہ کا اعتبار کیا جائے گا. آئیے اب ہم اپنے سبق کی تشریح کرتے ہیں. تشریح سے پہلے ہم خلاصے کے طور پہ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ہمارے آج کے سبق میں دو گھروں میں محایات، اس سے متعلق گفتگو ہو رہی ہے، اور اس محایات میں صاحبین رحمہم اللہ کیا فرماتے ہیں اس کی کچھ تفصیل آ رہی ہے، اور حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی کیا آرائے گرامی ہیں ان کا تذکرہ ہمارے آج کے سبق میں ہو رہا ہے. اور ہمارا سبق گزشتہ سبق کے ساتھ اس اعتبار سے ملا ہوا ہے کہ گزشتہ سبق بھی محایات سے متعلق ہی تھا، لیکن اس میں محایات تھی دو غلاموں سے متعلق. ایسی عبارت دیکھیں، وَلَوْ تَحَايَا فِيهِمَا، تو اس میں دو غلاموں کا تذکرہ تھا جن کے دو مالک تھے، یعنی دو مشترکہ غلام دو افراد کے درمیان کس طرح کام کر رہے تھے.
آج کے سبق میں ہماری جو محایات ہے اس کا تعلق دارین دو گھروں کے ساتھ ہے۔ تو آئیے اب عبارت میں ہم اس تشریح کو سمجھتے ہیں۔ وَلَوْ تَحَايَا فِي دَارَيْنِ، اگر احمد اور حماد نے دو گھروں میں محایات کی باری مقرر کی، علی اس شرط پر، اس طور پہ، اَنْ يَسْكُنَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا دَارًا، کہ ان میں سے ہر ایک گھر میں رہے گا، یعنی دو گھر ہیں تو ان دونوں میں سے گھر کا جو نفع ہے اس کو تقسیم کر لیں گے، اور اس کا نفع اس طرح تقسیم کیا کہ ایک شریک ایک گھر میں قیام کرے اور دوسرا دوسرے گھر میں قیام کرے۔ ایک گھر میں احمد رہائش پذیر ہو جائے اور دوسرے گھر میں حماد رہائش اختیار کر لے، جاز بالاتفاق۔ تو یہ صورت سب کے نزدیک جائز ہے، ویجبر القاضی علیہ، اور قاضی اس پر جبر بھی کر سکتا ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک گھر کی مانوی خوبیوں کا اعتبار کیا جاتا ہے، یہی وجہ ہے کہ قیمت سے گھر کو تقسیم کرنا پڑتا ہے۔ ایسا نہیں کر سکتے کہ ایک گھر ایک شریک کو دے دیں اور دوسرا گھر دوسرے شریک کو دے دیں، لیکن اس کی رہائش میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہوتا، یعنی جب معاملہ ہوتا ہے ملک مطلق کا، مالک بنانے کا، تو پھر وہاں قیمت لگائی جاتی ہے اور قیمت لگا کر وہ گھر تقسیم کیے جاتے ہیں۔ لیکن جب گھروں کی تقسیم نہ ہو، صرف رہائش رکھنے کی باریاں لگانی ہو، تو رہائش رکھنے میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے۔ اس لیے ایک گھر کی رہائش اگر احمد کو دے دی جائے اور دوسرے گھر کی رہائش حماد کو دے دی جائے تو یہ جائز ہے، چونکہ جو رہائش کا ایک طرز ہے اس میں کوئی خاص فرق نہیں ہے۔ احمد ایک گھر میں رہتا ہے تو احمد اس گھر میں ویسے ہی رہے گا جیسے دوسرے گھر میں حماد رہتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اس گھر میں احمد تو زمین پہ چلتا ہے اور حماد اپنے گھر میں چھت کی طرف پاؤں کر کے الٹا چلتا ہے، بلکہ دونوں زمین پر ہی چلتے ہیں، ان میں سے کوئی بھی دیواروں پر نہیں چلتا کہ وہ رخ بدل کر چلتا ہو یا سر کے بل چلتا ہو، ایسا کچھ بھی نہیں۔ تو رہائش اختیار کرنے کے اعتبار سے کچھ زیادہ تفاوت نہیں، اس لیے قاضی اس پر جبر بھی کرے گا۔ اما عندہما، بہرحال صاحبین کے نزدیک تو اس لیے کہ دونوں گھر ان کے نزدیک ایک جیسے، دونوں گھروں میں کوئی فرق نہیں، لِأَنَّ الدَّارَيْنِ عِنْدَهُمَا كَدَارٍ وَاحِدَةٍ، اس لیے کہ صاحبین کے نزدیک دونوں گھر بمنزلہ ایک گھر کے۔ اب امام صاحب کے نزدیک گھر کی مانوی خوبیوں کا اعتبار تھا، صاحبین کے نزدیک گھر کی مانوی خوبیوں کا اعتبار نہیں ہوتا۔ ظاہری طور پر دونوں گھر ایک جیسے ہوں تو کافی ہے، ایک ایک گھر دونوں کو تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ اسی پر قیاس کر کے دونوں گھروں کی رہائش میں اگر باری لگا دی جائے تو یہ بھی جائز ہے، کیونکہ رہائش بھی تو قریب قریب ہوا کرتی ہے۔ یہاں وَقَدْ قِيلَ سے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ ان کے ایک فرمان کو نقل کیا جا رہا ہے کہ اصل میں امام صاحب رحمہ اللہ سے یہاں تین قول مذکور ہیں، وَقَدْ قِيلَ، اور ایک قول یہ نقل کیا جاتا ہے، اور اس قول کے ناقل امام کرخی رحمہ اللہ ہیں، وہ یہ فرماتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک محایات میں جبر نہیں چلتا، قاضی زبردستی احمد کو نہیں کہہ سکتا کہ احمد آپ اس والے گھر میں رہو، حماد آپ اس گھر اس والے گھر میں رہو، یا ایک مہینہ احمد آپ یہ والا گھر استعمال کرو، پھر دوسرے مہینے میں حماد اس گھر کو استعمال کرے گا۔ تو امام کرخی نے یہ قول نقل فرمایا کہ امام صاحب کے نزدیک محایات میں جبر نہیں ہو سکتا، اعتباراً بالقسمتی، تقسیم پر قیاس کرتے ہوئے۔ وعن ابی حنیفة رحمہ اللہ انہ لا یجوز التحایؤ فیہما اصلاً بالجبر لما قلنا وبالترازی۔ امام حنیفہ رحمہ اللہ کا دوسرا قول یہ ہے کہ ان دونوں گھروں میں تحایو بالکل بھی جائز نہیں ہے، محایات کی صورت ان دونوں گھروں میں اس کی گنجائش نہیں نکلتی،
اب محایات میں دونوں پہلوؤں کو مد نظر رکھا کہ ایک ہے محایات بالجبر کہ قاضی جبرن تقسیم کرے کہ احمد آپ کو ہر حال میں اسی گھر میں رہنا ہے، حماد آپ کو بھی ہر حال میں اسی گھر میں رہنا ہے۔ امام حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان گھروں میں تحایو جائز نہیں ہے، محایات کی گنجائش نہیں ہے اصلاً بالکل۔ بالجبری جبرن بھی قاسم یا قاضی نہیں کر سکتا، و بالترازی اور رضامندی سے بھی نہیں کر سکتا، یعنی ایک گھر ایک کو دے دے دوسرا گھر دوسرے کو دے دے تو قاضی کو یہ اختیار نہیں ہے، نہ جبرن نہ بالترازی۔ بالجبر لما قلنا جیسا کہ ہم نے بیان کیا، تو جبرن اس لیے نہیں دے سکتے کہ دو گھر کے معنی کا اعتبار ہے، اس لیے ایک گھر ایک کو اور دوسرا گھر دوسرے کو نہیں دے سکتے، جبرن بھی نہیں ہے بوجہ اس کے جو ہم دلیل بیان کر چکے، وبالترازی اور رضامندی کے ساتھ بھی نہیں کر سکتے۔ رضامندی سے کیوں نہیں کر سکتے؟ لِأَنَّهُ بَيْعُ السُّكْنَى بِالسُّكْنَى وَبِالتَّرَازِي، اگر دونوں شریک اس پر راضی ہو جائیں تب بھی نہیں دے سکتے۔ کیوں نہیں دے سکتے؟ اس لیے کہ یہاں رہائش کے بدلے میں رہائش کو بیچنا ہے، سکنا کی بہ سکنا سے ہو رہی ہے، دونوں ایک ہی جنس ہیں، ایک طرف بھی سکنا دوسری طرف بھی سکنا، تو جب دونوں طرف ایک جنس کی چیز ہوتی ہے تو پھر وہاں ایک جنس ہونے کی وجہ سے اس میں کمی بیشی کو اگر مد نظر رکھا جائے تو سود ہونے کا خطرہ ہے کہ ایک نے تو نفع زیادہ اٹھا لیا ایک نے نفع کم اٹھایا، اس لیے ہر ایک کو ایک ایک گھر کی رہائش بھی نہیں دے سکتے۔ بخلاف قسمت رقبتہما، اب یہاں دوسرے پہلو سے بات کر رہے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ان دونوں مکانات کے جو منافع ہیں اس کو تو تقسیم نہیں کیا جا سکتا، بالجبر بھی نہیں اور بالترازی بھی نہیں، تو بخلاف قسمت رقبتہما پھر ان دونوں غلاموں کی عین اور ذات کو تقسیم کرنے کی بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ کیوں نہیں ہونی چاہیے؟ لِأَنَّ بَيْعَ بَعْضِ أَحَدِهِمَا بِبَعْضِ الْآخَرِ جَائِزٌ، اس لیے کہ ان میں سے ایک حصے میں سے بعض کی بے دوسرے بعض کی بے کے بدلے میں جائز ہے۔ وجہ ظاہر، ظاہر الروایہ میں جو بات منقول ہے تو امام حنیفہ رحمہ اللہ یہ فرماتے ہیں کہ منافع اور رہائش میں فرق کم ہوتا ہے، ان التفاوت یقل فی المنافع، جو فرق ہوتا ہے وہ منافع میں کم رہ جاتا ہے، گویا کہ وہ ایک ہی جنس سمجھی جاتی ہے۔ فیجوز بالترازی، اس لیے دونوں شریک راضی ہو جائیں تو بھی جائز ہے، اور راضی نہ ہوں تو تب بھی قاضی جبر کر کے منافع تقسیم کر سکتا ہے۔ اب یہ جو تقسیم ہوگی اس تقسیم کو کیا سمجھا جائے گا، کہ اس کو ہم افراز کہیں گے یا مبادلہ کہیں گے؟ اب یہ ایک بات قابل غور ہے، ویعتبر افرازاً، تو اس محایات کو ہم مبادلہ نہیں کہیں گے بلکہ اس محایات کو افراز کہا جاتا ہے۔ افراز یعنی دونوں شریکوں کا اپنا اپنا الگ نفع اٹھانا۔ امت تفاوت فیکسر فی اعیانہما، مگر دونوں اصل مکانوں کے درمیان چونکہ فرق بہت زیادہ ہوتا ہے اس لیے اسے تقسیم یعنی مبادلہ کہا جاتا ہے، یعنی جب ان مکانات کی عین کو دیکھا جائے، ان مکانوں کی ذات دیکھی جائے تو ان میں تو بہت زیادہ فرق ہے، تو جب ان کا آپس میں معاملہ ہوتا ہے تو وہاں تقسیم کرنے میں مبادلہ کا معنی ہوتا ہے، یعنی اپنا آدھا گھر دیا اور شریک کا آدھا گھر اس کے بدلے میں لیا۔ اس طرح گھر کی تقسیم اور اس کے منافع کی تقسیم دونوں جائز ہو جائیں گے۔ آئیے آخر میں ایک نظر اپنے آج کے سبق کے خلاصے پر ڈالتے ہیں، دو مشترکہ گھروں میں محایات کا کیا طریقہ ہوگا۔
تو جیسے دو غلاموں کے اندر مہایات تھی تو وہ مہایات زمانی تھی، اور یہاں جو مہایات ہوگی گھروں میں یہ مہایات مکانی ہوگی، یعنی مکان چونکہ دو موجود ہیں شرکا بھی دو ہیں، تو بجائے اس کے کہ غلاموں کو تقسیم کر کے مالک بنا دیا جائے، فی الوقت ان میں اگر مہایات یعنی باری مقرر کر دی جائے تو باری کے اندر اگر کسی بات پہ فریقین متفق ہو جائیں تو ان کا یہ اتفاق درست ہوگا، لیکن اگر کوئی شریک اس طرح کی مہایات یعنی باری لگانے سے انکار کرے گا تو قاضی اس کو ماننے پر مجبور کرے گا۔ تو حضرات صاحبین رحمہ اللہ کے ہاں تو اس کے جواز میں کوئی شبہ نہیں، اس لیے کہ وہ دو مشترک گھروں کو ایک ہی گھر کے حکم میں قرار دیتے ہیں اور اس کی تقسیم کی اجازت بھی دیتے ہیں۔ تو جب تقسیم کی اجازت ہو گئی تو پھر مہایات بدرجہ اولا جائز ہو جائے گی۔ ہاں، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے اس مسئلہ میں تین اقوال ملتے ہیں۔ پہلا قول کہ مہایات درست ہے، یہ ظاہر الروایہ کا قول ہے۔ دوسرا قول یہ ہے کہ آپس کی رضامندی سے تو مہایات ہو سکتی ہے، قاضی کسی شریک پر جبر نہیں کر سکتا، اس لیے کہ امام صاحب کے ہاں جب تقسیم میں جبر جائز نہیں تو مہایات میں کہاں سے جائز ہوگا۔ تیسرا قول یہ ہے کہ نہ جبرن مہایات درست ہے اور نہ ہی شریکین کی رضامندی سے، اس لیے کہ صورت میں سکنا کے بدلے سکنا کو فروخت کرنا لازم آتا ہے جو درست نہیں ہے۔ ہاں، اس میں جو مکانات ہیں ان کی عین اس کی تقسیم درست ہے، اس لیے کہ اس صورت میں مکان کے ایک حصہ کی بیع دوسرے مکان کے کسی حصہ سے ہوتی ہے اور اس طرح کی بیع کر لینا درست ہے۔ جب بیع درست ہے تو فقد القسمت تقسیم بھی درست ہوگی۔ ہمارا آج کا سبق اسی پر مکمل ہوا۔